بے ہجرت کا حال کیا کہوں یارو مجھے بھی ایسی نیند آئی کہ بس. اور دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے, دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے, ورنہ کل محشر میں ہوگی ایسی رسوائی. میں پیش کرتا ہوں حقیقت نے وہ لطف زندگی پایا نہیں کون جو یادِ مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کہتے مصطفیٰ نشان. ارے یہ دربار محمد ہے کیا کہنا, یہ دربار محمد ہے اپنوں کا کیا کہنا, شیر سن لیجیے کہ محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں, محمد مصطفیٰ کے سب پھول ایسے ہیں. کیسے بس کربلا زہر رکھنا والے شیر سننا. جو بن پانی جو بن پانی کے جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کہتے, حقیقت نے وہ لطف زندگی پایا نہیں کہتے. یہ سنجائیے شیر, کیونکہ سارے عاشق آل مصطفیٰ کا مجمع ہے اور مجھے یقین ہے کہ یہاں جو کوئی بیٹھا ہے اس کا عقیدہ ہے یا رسول اللہ مدد, تو جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے. سارے عاشق آل مصطفیٰ کے نام, جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے انسان صحیح صاحب کردار نہیں ہے. اور ہم کو تو بچا لیں گے قیامت میں محمد, ہم کو تو بچا لیں گے قیامت میں محمد, وہ لوگ ڈریں جن کا مددگار نہیں ہے. ہم کو تو بچا لیں گے قیامت میں محمد, وہ لوگ ڈریں جن کا مددگار نہیں ہے. جن جن کا عقیدہ ہے کہ محمد ہمارا مددگار ہے, دونوں ہاتھ بلند کریں پوری طاقت کے ساتھ, کہہ دو نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. جناب پروفیسر, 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 پروفیسر.